जान ले, आइंदा मुहिम जोई के असरात इंतहाई खतरनाक और तकलीफ दे होंगे। हम अपने हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का GHQ में परवकार तकरीर से खिताब। कहा, मुल्क की खुद मुख्तारी, सरहदी सालमियत और कौमी वकार पर कोई समझौता काबिले कबूल नहीं। भारत को जंग में शदीद जानी व माली नुकसान उठाना पड़ा, जो हमेशा उठाता रहेगा। पाकिस्तान को अस्करी जारियत और सफारती तन्हाई का निशाना बनाना हिंदुस्तान का ख्वाब है। भारत का ये ख्वाब कभी कामयाब नहीं होने देंगे। पाकिस्तान ने हमेशा दुश्मन के अंदाजों को नाकाम बनाया। मुस्तकबिल की जंगों में दूर तक मार करने वाले हथियारों और ड्रोन का इस्तेमाल होगा। पाकिस्तान का दिफा मुकम्मल तौर पर नाकाबिले तस्खीर है। पूरी कौम दिफाए वतन में सीसा पिलाई दीवार साबित हुई। पाकिस्तान आज तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेजबानी कर रहा है। ट्रंप के मशहूर हैं जिन्होंने इस मुश्किल काम के लिए पाकिस्तान पर एतमाद किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की GHQ में तकरीर से खिताब। कहा, दुनिया में आज हमारे दोस्तों की तादाद माजी से कहीं ज्यादा है। सऊदी अरब से स्ट्रेटेजिक दिफाई माहिदा बड़ा सफारती संग मील है। भारत और अफगानिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्दी जारी है। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी के मराकज़ और अमाजगाहों का मुकम्मल खात्मा करे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। कश्मीरी अवाम की सियासी, अखलाकी और सफारती हिमायत जारी रखेंगे। मार्का की फतह का 1 साल मुकम्मल। GHQ में परवकार तकरीब। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तकरीब के मेहमान खसूसी थे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने यादगार शोहदा पर फूल रखे। तीनों मुसल्लह अफवाज के दस्तों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सलामी दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तीनों अफवाज के दस्तों का मुआयना किया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ ने यादगार शोहदा पर फूल रखे। हमारे सपूतों ने भारत को ऐसा जवाब दिया कि इसे जान के लाले पड़ गए। पाक भारत जंग में ट्रंप ने अहम किरदार अदा किया। दो एटमी ममालिक में जंग होती तो अंजाम बहुत भयानक होता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में पाकिस्तान मोनूमेंट पर तकरीब से खिताब। बोले, मार्का को फील्ड मार्शल की क़यादत में हमेशा याद रखा जाएगा। पाकिस्तान की सच के बयानी की फतह हुई। भारत आज तक पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का एक भी सबूत न दे सका। शहीदों के खून को सलाम पेश करते हैं। मकबूजा कश्मीर के लिए हिमायत और जिद्दोजहद जारी रखेगा। वतन अजीज से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। फितह ख्वारिज और फितह हिंदुस्तान को खत्म करके दम लेंगे। मार्का की कामयाबी का पहला साल। अफवाज पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कौम और अफवाज के अफसरों और जवानों को मुबारकबाद। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की भी मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक मार्का कौमी असम, अस्करी महारत और हिकमत अमली की पुख्तगी का आईनादार है। मार्का की कामयाबी का दिन कौमी यकजहती, एहतराम और तशक्कुर के साथ मनाया जा रहा है। मुसल्लह अफवाज हमेशा अवाम के शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान अपनी सलामती और दिफा पर कोई समझौता नहीं करेगा। अफवाज पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन की जारियत का मुंहतोड़ जवाब दिया। वाइस एडमिरल मोहम्मद फैसल अब्बासी का कराची में पाकिस्तान नेवी डाकियात में मारका की तकरीब से खिताब। कहा, मारका में पाकिस्तान को तारीखी फतह नसीब हुई। मारका में अफवाज पाकिस्तान ने गैर मामूली पेशावराना महारत का मुजाहिरा किया। पाक बहरिया मुल्क की समुद्री सरहदों के तहफ्फुज़ के लिए हम वक्त तैयार है। पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है। मार्का पाकिस्तानी अवाम, हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान बुनियादन महसूस। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का
مارکا حق کا 1 سال مکمل ہونے پر اظہار تشکر، وزیر اعلیٰ کا مارکا حق کے ہیروز کو سلام عقیدت، وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر، ایئر چیف مارشل بابر ظہیر اور ایڈمرل نوید اشرف کو خراج تحسین، کہتی ہیں آج صفر کا مارکا حق دشمن کبھی فراموش نہیں کر پائے گا۔ پاکستان کی فتح اور بھارت کی شکست کی گواہی دنیا نے دی ہے اور دی جاتی رہے گی۔ مارکا حق نے دشمن پر پاکستان کی ہیبت کا نشان ثبت کر دیا۔ دنیا بھر میں ہر محب وطن پاکستانی مارکا حق کی کامیابی پر خوشی منا رہا ہے۔ ایران نے امریکی تجاویز کا جواب پاکستان کو بھجوا دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق تہران نے امریکہ کی تازہ تجاویز پر اپنا موقف پاکستان کے ذریعے واشنگٹن تک پہنچا دیا، تاہم جواب کی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئیں۔ ذرائع کے مطابق مذاکرات کے موجودہ مرحلے میں توجہ صرف خطے میں جنگ بندی اور کشیدگی کے خاتمے پر مرکوز ہے، جبکہ سیاسی اور سیکورٹی معاملات بعد میں زیر غور آئیں گے۔ دوسری جانب ایرانی فوجی قیادت نے بھی واضح کیا ہے کہ ایران کی مسلح افواج امریکہ اور اسرائیل کی کسی بھی کارروائی کا مقابلہ کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ اسرائیل نے ایران پر حملوں کے لیے عراق میں خفیہ فوجی اڈہ قائم کیا۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کا تہلکہ خیز انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے عراق کے صحرائی علاقے میں ایک خفیہ فوجی اڈہ قائم کیا۔ اڈے پر اسرائیلی اسپیشل فورسز تعینات تھی۔ اڈہ اسرائیلی فضائیہ کے لیے لاجسٹک مرکز کے طور پر بھی استعمال ہو رہا تھا۔ اڈے پر سرچ اینڈ ریسکیو ٹیمیں بھی موجود تھیں تاکہ کسی اسرائیلی پائلٹ کے طیارہ گرنے کی صورت میں فوری مدد فراہم کی جا سکے۔ مارچ کے آغاز میں عراقی فوج اڈے کے قریب پہنچ گئی تھی۔ اسرائیلی فورسز نے فضائی حملے کر کے عراقی اہلکاروں کو دور رکھا تاکہ اڈے کا راز فاش نہ ہو سکے۔ امریکی قرارداد کے حامیوں کو ایران کا انتباہ۔ ایرانی پارلیمنٹ کے قومی سلامتی کمیشن کے سربراہ ابراہیم عزیزی کا کہنا ہے کہ قرارداد کی حمایت کے سنگین نتائج ہوں گے۔ حامی ملکوں کے لیے اپنا ہرمز مستقل بند ہو سکتی ہے۔ بحرین اور دیگر ممالک خطرہ مول نہ لیں۔ قرارداد امریکہ نے سلامتی کونسل میں پیش کی۔ امریکی قرارداد اپنا ہرمز پر ایرانی کنٹرول کے خلاف ہے۔ اسرائیل کے لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری۔ فضائی اور زمینی حملوں میں مزید 24 لبنانی شہید، متعدد افراد زخمی۔ رپورٹ کے مطابق دارالحکومت بیروت سمیت جنوبی علاقوں پر گولہ باری سے شہری انفراسٹرکچر کو بھاری نقصان پہنچا۔ صہیونی فوج نے جنوبی لبنان کے 9 دیہاتوں کو خالی کرنے کی وارننگ بھی جاری کر دی۔ حزب اللہ کا اجتماعی حملوں کے جواب میں شمالی اسرائیل میں فوجی اہداف پر ڈرون حملے کرنے کا دعویٰ۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن ایران امریکہ تنازع کے جلد خاتمے سے متعلق پر امید۔ یوکرین جنگ خاتمے ہونے کا اشارہ بھی دے دیا۔ کہا یوکرین تنازع ایک نتیجے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ مذاکرات میں سہولت پر امریکہ کے شکر گزار ہیں۔ یہ معاملہ اب صرف روس اور یوکرین کے درمیان رہ گیا ہے۔ دیر پا امن معاہدے طے پانے کے بعد ہی یوکرینی صدر زیلنسکی سے مل سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا اور خطے میں جاری امن کی کوششوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے امن کے لیے قطر کی مسلسل حمایت کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے امن کی کوششوں کی کامیابی کے لیے تمام فریقین کے درمیان تعمیری روابط کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیر اعظم نے امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے تہنیتی پیغام بھی دیا اور ان کے آئندہ دورہ پاکستان کے منتظر ہونے کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس دورے سے دونوں ممالک کی شراکت داری مزید مضبوط ہوگی۔ ڈھاکہ میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے بنگلہ دیش کی وزیر مملکت برائے خارجہ امور شمع عبید السلام کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال اور پاکستان کے مصالحتی کردار پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ بنگلہ دیشی وزیر مملکت نے ایران امریکہ تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے مصالحتی کردار کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں کا تجارت اور ثقافت کے شعبوں میں اشتراک بڑھانے اور وفود کی زیادہ سے زیادہ تبادلوں پر اتفاق۔ پاک بنگلہ دیش پہلا ٹیسٹ، پاکستان ٹیم 386 رنز پر ڈھیر، بنگلہ دیش کو 27 رنز کی برتری حاصل۔
بنگلہ دیش نے دوسری اننگز میں بغیر کسی نقصان 7 رنز بنا لیے۔ قومی ٹیم کی جانب سے ڈیبیو کرنے والے اوپنر اذان اویس نے کیریئر کی پہلی ٹیسٹ سنچری بنا لی۔